हमारी अल्लाह पाक ने एक उलूहियत नहीं छोड़ी, बाकी सब कुछ मुस्तफा है। इसलिए अब मोहब्बत वालों की आ जाती है तो दीवानों की जो मोहब्बत करते हैं तो इमाम कुशैरी फरमाते हैं कि मोहब्बत का तकाजा ये होता है कि जो मुहिब होता है वो अपने महबूब से जब ज्यादा मोहब्बत करता है तो अपना रंग उसमें डाल देता है, अपना रंग उसमें डाल देता है। और फिर उनका हाल क्या होता है वो पिछले 2 दिन से आप सुन ही रहे हैं कि उनका हाल ये हो जाता है कि फिर उनका वो मकाम आशिकों का बुलंद हो जाता है कि वो जब जिधर इशारा कर दें उधर काम हो जाता है, वो मकाम मिल जाता है। हज़रत इब्राहिम बिन आदम आशिक थे अपने मौला के, अपने दोस्त अहबाब में बैठे थे, यारों में दोस्तों में उनका हल्का बाब अपना आशिकों का जो होता है उसमें बैठे थे। और बैठे बैठे आपने फरमाया कि तुम सामने, और कहाँ बैठे हैं, बैठे भी किधर हैं, मक्कातुल मुकरमा में। हज़रत इब्राहिम बिन आदम मक्का शरीफ में बैठे हैं और अपने दोस्त हल्का अहबाब के साथ बैठे हैं और आशिकों की गुफ्तगू है और मोहब्बत की गुफ्तगू है। और आप फरमाते हैं कि सामने वो पहाड़ देख रहे हो, जैसे कि हुजूर फरमाते हैं, तो ये हुजूर के दीवानों का हाल था। तो वो देखते हैं, फरमाते हैं अपने दीवानों को जो साथ मजलिस में बैठे थे, सामने ऐसे इशारा कर दिया इब्राहिम बिन आदम ने। रात तो मैंने बात बताई थी ना, मछली को इशारा कर दिया तो वो सारी सुइयां लेकर आ गई। आज आप बैठे थे तो आपने कहा कि ये पहाड़ देखो, अगर आशिक हजरात, इब्राहिम बिन आदम फरमाते हैं, अगर आशिक हजरात इस ऐसे पहाड़ों को भी हुक्म दे दें तो वो अपनी जगह छोड़ के कहीं चले जाते हैं, अपनी जगह पहाड़ चले जाते हैं आशिक। आपने फरमाया, इब्राहिम बिन आदम ने कहा अपने हल्का बाब में, तो आपने ये कहा था, आपने पहाड़ को ये हुक्म तो नहीं दिया था कि जगह छोड़, तो पहाड़ अपनी जगह से हिलना शुरू हो गया मक्का शरीफ अल्लाह के घर में इब्राहिम बिन आदम के कहने पर। और अभी उन्होंने हुक्म नहीं दिया पहाड़ को, और सिर्फ ये कहा कि अगर आशिक अल्लाह के बंदे उसके मोहब्बत में जो उसके इश्क में फना हो जाते हैं, अगर वो पहाड़ को हुक्म दे दे तो पहाड़ अपनी जगह छोड़ देता है। तो पहाड़ हिलना शुरू हो गया। आपने फौरन पहाड़ को हुक्म दिया, अरे ये तो मैं दोस्तों को मिसाल दे रहा हूँ, तुझे हुक्म तो नहीं दे रहा। उसी वक्त आपने फरमाया कि तो मैं दोस्तों को मिसाल दे रहा हूँ, हुक्म तो नहीं दे रहा। तो इसलिए जो इश्क वाले होते हैं वो महबूब की सना बयान करते हैं और उसमें फना हो जाते हैं। तो इमाम कुशैरी ने इसलिए फरमा दिया कि मोहब्बत का तकाजा ये होता है मुहिब का कि वो अपना रंग जो है वो महबूब में नजर आए। महबूब वही होता है और मुहिब वही होता है, आशिक वही होता है जो अपने महबूब की तमाम सिफात को अपने अंदर जमा करते हैं, वो होता है। तो इसलिए एक जगह पर हज़रत इब्राहिम बिन आदम बैठे, बात चलती जाएगी कि सफर करते हुए जा रहे समंदर के किनारे, समंदर के अंदर सफर करते हुए जा रहे, तेज तूफान आ गया, तेज तूफान आ गया और बड़ा तेज, और अंधेरी चल पड़ी। तो वो जनाब जितने साथी थे वो घबरा गए। आपने क्या किया, आप शायद समंदर के साथ तो सफर करते हुए जा रहे थे, आपने एक तकिया लिया और लेटना शुरू कर दिया। सारे दोस्त घबरा गए, परेशान हो गए कि हजरत इतना तेज तूफान, इतनी अंधेरी है, आपको इस वक्त कौन सी नींद आने लगी है, हमारी तो आजमाइशों में शिद्दत आ गई है, हम तो घबरा गए, आपको नींद आने लगी है। आप फरमाने लगे कोई बात नहीं, अगर ये आजमाइश भी उसकी तरफ से है, अगर उसने हम पर आजमाइश डाल दी है तो कोई बात नहीं, उसकी रहमत भी तो हम हमारे साथ है, हम लेट रहे हैं तो शायद उसकी रहमत ही आ जाए हम पर, ठीक है ना, उसकी रहमत से मायूस तो नहीं होते। तो आपने इतनी बात कही थी, अल्लाह पाक ने सारी अंधेरी को खत्म कर दिया और रहमत नाज़िल फरमा दी। तो इसलिए ये जब कह देते हैं तो ये वैसे ही काम हो जाता है। तो इसलिए मोहब्बत वालों का वो है ना, चाहे तो इशारों से अपने काया ही पलट दे दुनिया की, ये शान है उनके गुलामों की, सरकार का आलम क्या होगा। तो जब ये आशिक मोहब्बत वाले होते हैं तो फिर ये क्या होते हैं, ये आला हज़रत अहमद रज़ा खां बरेलवी फरमाते हैं, दिल को उनसे खुदा जुदा ना करे। कुरान पढ़ते हैं, दिल को उनसे खुदा जुदा ना करे। ये बात मैं क्यों कह रहा हूँ कि इस बात से आशिकों की जुड़ाई कि कहीं भी हो, खाते पीते जागते सोते दिल महबूब के कदमों में हो। बड़े साहिबान होते हैं और होते मदीने में, बड़े कहरों पक्का होते हैं लेकिन होते मदीने में। दीवानों का ये हाल होता है, ठीक है ना, मदीने में ये रहते हैं जहाँ पर ये नहीं होते।
مدینے یہ رہتے ہیں یہاں پر یہ نہیں ہوتے دیوانے آرمی کی شب نہیں سوتے نہیں سو مدینے میں یہ ہوتے ہیں یہاں پر یہ نہیں ہوتے مدینے میں یہ ہوتے ہیں یہاں پر یہ نہیں ہوتے یہ جن کے صدقے کھاتے ہیں انہی کے گن گاتے ہیں یہ جن کے صدقے کھاتے ہیں انہی کے گن گاتے ہیں کسی بھی غیر کے در پر نہیں جھکتے نہیں جھکتے مدینے میں یہ ہوتے ہیں یہاں پر یہ نہیں ہوتے مدینے میں یہ ہوتے ہیں یہاں پر یہ نہیں ہوتے خیالوں کا سفر ان کو مدینے لے کے جاتا ہے خیالوں کا سفر ان کو مدینے لے کے جاتا ہے نبی کے یاد سے غافل یہ ایک پل بھی نہیں ہوتے مدینے میں یہ ہوتے ہیں یہاں پر یہ نہیں ہوتے مدینے میں یہ ہوتے ہیں یہاں پر یہ نہیں ہوتے انہیں حسنین سے الفت ہے ان کے نام سے الفت انہیں حسنین سے الفت ہے ان کے نام سے الفت ہے پنجتن باغ کے عاشق کسی سے نہیں ڈرتے مدینے میں یہ ہوتے ہیں یہاں پر یہ نہیں ہوتے مدینے میں یہ ہوتے ہیں یہاں پر محمد کی ایک بات پڑھتا ہوں پھر دعا کی طرف چلتے ہیں یہ بات عاشق کا ذات تو آج سے نہیں ہمیشہ سے ہے اور عاشق تو مرتا ہی نہیں تو زندہ ہی ہوتا ہے مقام اتنا بلند ہوتا ہے مکہ المکرمہ میں اسلام کا پہلا تعلیمی مرکز یہ بڑی توجہ طلب بات ہے پہلے سنی ہو یا نہ سنی ہو لیکن محبت سے بھری چاشنی سے بھری بات ہے کہ عشق اس کو کہتے ہیں کوئی صفا کے دامن میں واقع دار ارکم تھا جس میں آقا علیہ الصلوۃ والسلام اپنے ساتھیوں کو اسلام کی تعلیمات سے روشن فرماتے جیسے ہمارے ہاں جامعہ بھی ہے اور آستانہ بھی ہے مسلمانوں کی تعداد 39 تک پہنچی تھی اس وقت حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس خواہش کا اظہار کیا آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ کے اندر یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ہم کیوں نہ اعلانیہ طور پر کوئی اجتماعات کریں کفار کے سامنے اور دعوت کو بھی عام کر لیں ابھی ہم چھپ کر کرتے ہیں اور 39 حضرات ہیں ابھی مسلمان کے کیوں نہ ہم جلسے کی صورت میں اعلان کر دیں ہم حق پر ہیں اور حق پر ہو جائے گا اعلان تو پھر اس سے زیادہ تبلیغ کا سلسلہ بھی ہوگا اور دین بھی اور سلسلے کو بھی ترقی ملے گی آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے آپ کی اس درخواست کو منظور کر لیا اور فرمایا ٹھیک ہے آپ جلسہ کریں اور جو ہے آواز بلند ہوگی تو ضرور کرم ہوگا کرم کچھ ایسا ہوا کہ جب آپ نے بیان فرمانا شروع کر دیا یہ ذمہ داری دے دی حضرت سیدنا صدیق اکبر کو آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے
تو بیان کرنے لگے سب سے پہلا اعلانیہ تبلیغ کے ذریعے خدا اور اس کے رسول کی طرف بلانے والے وہ حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ عنہ۔ یہی وجہ کہ آپ اول خطیب الاسلام بنے، حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ عنہ۔ کفار نے آپ پر یہ سن کر کہ آپ تو یہ باہر آ گئے ہیں جلسے کی صورت میں، دین کی تبلیغ زیادہ ہوگی، لوگ مسلمان زیادہ ہو جائیں گے، چنانچہ پھر کیا ہوگا، انہوں نے آپ کو پر حملہ کر کے زدوکوب کر دیا۔ حضرت صدیق اکبر کو جلسے کے دوران زدوکوب کیا اور آپ پر حملہ کیا، مار پیٹ ہوئی، آپ خون میں لت پت ہو گئے اور اتنا زیادہ وہاں پر آپ کو مارا گیا کہ کوئی آپ کو پہچان نہ سکتا تھا، اتنا مارا گیا، کافروں نے اتنا حملہ کیا۔ انہوں نے محسوس کیا کہ اب یہ اس دنیا سے رخصت ہو گئے، اتنا مارا نڈھال ہو گئے، بے ہوش ہو گئے، زمین پر جا گرے۔ کافروں نے کہا کہ اب بات ختم ہو گئی، یہی خطیب تھے، یہ اول پہلے ہی بنے تھے اور انہوں نے جلسہ شروع کیا، بس اب جان چھوٹی اور وہی ختم، اب کیسی تبلیغ تھی اور کیسا کام تھا، ہم کامیاب ہو گئے۔ ٹھیک ہے، وہ اس جلسے کو چھوڑ کر لوگ بھاگ گئے اور حضرت سیدنا صدیق اکبر تنہا پڑے رہے۔ اب چھوڑ کر سب بھاگ گئے، ڈر ڈر گئے، اب ہر بندہ تو صدیق اکبر نہیں ہے، سبحان اللہ سبحان اللہ، ٹھیک ہے نا، ہر بندہ تو ایسا عجیب نہیں ہے کہ باقی جو ارد گرد جو تھے وہ اتنا دم نہیں تھا، اتنی کوشش نہیں تھی، اتنا جذبہ ایمانی نہیں تھا، بھاگ بھوگ گئے سب۔ اب اکیلے آپ اسٹیج سے نیچے گر گئے اور بس صبح کافر سمجھے کہ اب کام گیا اور ختم کیا۔ بہرحال وہ چھوڑ کر چلے گئے، پنڈال خالی ہو گیا، سب کچھ، لوگ بھاگ گئے۔ آپ کے خاندان کے لوگوں کو پتہ چلا، وہ آپ کو اٹھا کر گھر لے گئے کہ اب میت کو گھر لے جاتے ہیں، حضرت سیدنا صدیق اکبر کی میت کو گھر لے جاتے ہیں۔ بہرحال مشورہ کیا کہ آپ فوت ہو گئے ضرور۔ اب آپ کے گھر والوں نے سوچا کہ حضرت سیدنا صدیق اکبر کا اب بدلہ ضرور لیں گے ان کافروں سے کہ انہوں نے ہمارے ان کی والدہ اور ان کے جو والد تھے انہوں نے ابو قحافہ اور والدہ نے سوچا کہ اب ان کا بدلہ ضرور لیں گے کہ میرے بیٹے کو انہوں نے قتل کر دیا کافروں نے۔ بہرحال آپ کا خاندان اسی انتظار میں تھا کہ آپ کے میت کو لٹایا ہوا تھا حضرت سیدنا صدیق اکبر کی، لیکن وہ سمجھتے تھے کہ میت ہے، لیکن کچھ سانس چل رہا تھا۔ کسی طبیب نے دیکھا یا انہوں نے خود دیکھا تو کچھ محسوس ہوا سارا دن آپ بے ہوش رہے مگر سانس چل رہا تھا۔ دن آخری حصہ جب ہوا، آنکھ کھلی تو پہلا جملہ جب اس ہوش آیا اور پہلا جملہ جب حضرت سیدنا صدیق اکبر نے اپنی زبان مبارک سے کہا تو وہ تھا ما فعل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، میرے آقا کیسے ہیں؟ اتنی زخموں کی حالت، اتنے خون میں لت پت اور اتنے جان بھی پرواہ نہیں، پھر بھی پہلا جملہ کہ میرے آقا کیسے ہیں۔ تمام خاندان والے ناراض ہو گئے، ہم اٹھا کر لائے، ان کے ساتھی تو بھاگ گئے تھے، ان میں دم ہی نہیں تھا، یہ تو اکیلے زمین پر پڑے تھے خون سے لت پت، سب بھاگ گئے، ہم اٹھا کر لائے، سب کچھ کیا، جن آقا کی وجہ سے یہاں تک پہنچے ہیں اب بھی ان کی زبان، ہم بدلہ لینے کو تیار ہیں، ان کی جان بخشی ہو گئی، جان آئی، سانس آئی، کچھ چلی، تو ان کی زبان پر آج بھی وہی ہے کہ میرے آقا کیسے ہیں، میرے رسول کیسے ہیں۔ جب یہ کہا تو انہوں نے کہا، پھر انہوں نے وہ سب ان کے والدین جو تھے وہ ناراض ہو گئے۔ آپ نے فرمایا کہ بھئی اب تم ناراض ہوتے ہو یا کچھ ہوتے ہو، میں تو اس وقت تک نہ کچھ کھاؤں گا، نہ دوا لوں گا اور نہ پیوں گا جب تک مجھے تم یہ نہیں پتا چل جائے گا کہ میرے آقا کیسے ہیں۔ میں ان کو اپنی آنکھوں سے دیکھ نہ لوں، نہ کوئی دوا لوں گا، نہ کچھ کھاؤں گا اور نہ کچھ پیوں گا۔